أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا بھر میں پودوں کی ایسی ہزاروں اقسام موجود ہیں جو ہمارے لیے بہت مفید اور بعض حیرت انگیز خصوصیات کی حامل ہیں. انہی میں سے ایک بابونا نامی پودا ہے جسے کیمومائل کہا جاتا ہے. اس کی کئی اقسام ہیں. بعض اقسام کے پھولوں سے تیل بنتا ہے اور کچھ اقسام کے پھولوں سے چائے تیار کی جاتی ہے. بابونا سے حاصل کیے گئے تیل میں چامولین کے علاوہ بیسا بولول اور بیسا بولول آکسائڈ اے اور بی بھی پایا جاتا ہے. بابونا کے بیج جڑوں اور خصوصاً پھولوں سے تیار کردہ مرکبات بخار، سوزش، پٹھوں کی کمزوری، السر، معدے کی خرابی اور زخموں میں استعمال کیے جاتے ہیں. اسے قدرتی انسولین کا خزانہ بھی کہا جاتا ہے. جرمنی میں اس جڑی بوٹی کو ہومیو میڈیسن میں استعمال کیا جاتا ہے. بابونا نظام ہضم کی اصلاح کے لیے بہترین بوٹی ہے. بابونا کے پھولوں سے بنی چائے انسان کو سکون بخشتی ہے. پاکستان کے شمالی علاقہ جات میں کیمومائل فلاور کی چائے بہت شوق سے پی جاتی ہے جو اپنے طبی فوائد اور مشہور کن خوشبو کے لحاظ سے بے مثال ہے. امریکہ اور یورپ میں بھی اس کا استعمال عام ہے. طبی ماہرین کے نزدیک یہ چائے شوگر اور بلڈ شوگر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی افادیت کی حامل ہے. ناظرین، خالص اور معیاری اشیاء خریدنے کے لیے www.chiltanpure.com پر تشریف لائیں اور معلوماتی ویڈیوز تک بروقت رسائی کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ناظرین، یہ ویڈیو عام معلومات کے لیے ہے. اس حوالے سے اپنے ڈاکٹر سے بھی ضرور مشورہ لیں.